خون بھائی ہماری رات میں اللہ ماں تو پوچھا کہ یہاں فقیروں سہر دیئے جو کب ہوا یا رات جو گالا ہے انہیں تھا دادیا جو سہر دیئے جو کب ہوا چھین کا بلا دیئے جو چھانے لا صحیح آپ گالا ہے سب ہی روشنائی آپ رات جو اوندھائیے میں مارو دی نظر ہے مدی تو مارو دسن دو چھا گھومن دو چھا سیر تو اسا کنا ہے دیئے میں پر مصطفیٰ سیر کہو دادہ تا جاؤ نا مصطفیٰ سیر کہو رات جو انہیں جے کرے رب کریم دنیا بھرن کے دیکھارے شان بڑھائی تا سبحان اللہ جے جا مصطفیٰ کے سیر کرائے رات جو دنیا بھرن کے خبر پدی بجے تا مجھو محبوب یتیم جو یار اڑین جو آدھار مسکین جو یار وہ محبوبا جے کو روشنائی جو محتاج نہ ہے یہ روشنائی تو سجے نبی جی محتاج روشنائی مصطفیٰ تھا جائے ارے پوچھے کو جائے تو نا توبہ نعوذ باللہ نبی موجے ہوا تو اوندھائی کرے چھرے سے کچھ نہ سہر کر کاتھے نہ کاتھے لاتو بھجا دوسو یہ موٹر ساکل محبتی کڑی بولے سجے بھجا ہے روڈا کاتھے نہ مجھے پروڑی دوسو دادھا نہ جاؤ ستاویے جی راتا پر مصطفیٰ جو بوراک بھی بوراکا چھات مجھے مصطفیٰ جے بوراک جی اس پیچا بجلی کے عربی میں اثر ہوا برق یہ بجلی ہکڑے سیکنڈ میں ایک لکھ چھاسی ہزار کلومیٹر طے کندی یہ واحد مصطفیٰ جو بوراک جماؤ خدا تو مجھے مصطفیٰ جی سواری جی رفتار کیتری نہ تیز ہوئی کار لائٹ لگل کو نے بوراک میں دادیا ترڑ کرے سبحان اللہ جو تو اسا وٹ جتری گاڑی وڈیو ان میں اتری لائٹو وڈیو یہ آیا نا جتری گاڑی دی رفتار تیز ان تا گڈ اتری ان جو لائٹو تیز ہیں پر قربان وجا مصطفی دے مقام دا معلوم تھو تا مصطفی کے نہ روشنائی دی بوتا دیا پر مصطفی دے تے سوار تھے ان کے بھی روشنائی دی بوتا دیا پوچھائے تو تا نبی تو با نعوذ باللہ بشرہ نور نہ ہے حیف تجھے ان عقیدے ای اقلتے مجھو مصطفیٰ اوہا ارے مقام تنسنا سواری آئی جنت میں جہاں جنت میں تا نورانی تا جنت میں آنا مصطفیٰ جو نورانی پورا تو جنت میں جہاں معلوم تھو مصطفیٰ نور اللہ نوران تنے تا پورا یہ بے نور کے کڑی خبر ہے مصطفیٰ جو نور جو کمال چاہے راجہ رڑ کرے سبحان اللہ جو قربان مجھے مصطفیٰ جے مقامتا قربان آمنہ جے لال جے مقامتا مجھے محبوب ایہ پہ سہر کرے جے تو اسا دیئے جو لسن آئے پر مجھے مصطفیٰ جے لسن جو کمال انجا آورا راجہ رڑ کرے سبحان اللہ جو تیز رفتار سواری دادھا تو اسا کے تیز رفتار سواری سے ویٹھل ہو جو برسا روڈا جے برسا کاشے بیٹھل ہو جے گزر کرے بھی دا خبر بھی نہ پدی تا یار گیڑی شئے ہوئی جو گاڑی جی رفتار دے گا پر مجھے مصطفیٰ جے سواری جی رفتار جی تیز رفتار جی کا حد ہی نہ رہے
ایتری اسپیچ میں مصطفیٰ جو براقا مجھے مصطفیٰ جے نظر جو کمال بڑھائی ترک کرے سبحان اللہ کے جاؤں محبوب کو فرمائے کہ مجھے براق حضرت موسیٰ نبی جے مزار وٹا گزر پیو کرے ماں محبوب ڈٹھو تا حضرت موسیٰ پاجے قبر میں نماز پڑھی رہے ہو قربان مجھے محبوب رسول اللہ دے متا متا رب کریم اپنا پاک آئے اللہ دی ذات دے پاجے خاص بانے کے رات دے ذرے سے میں سیر کرائے رات جو ذرو حصو کترو تھو بدائے محبوب فرمائے جرے بی بی پاک امی ہانی جے گھرموں نکتا سے کڑو کھولے ماں میراج کرے موتی آئیس یو کڑو لڈی بس نچو ماں محبوب موتی آئے یا گھڑی رات جے ذرے حصے کے رب کریم ایترو بدھائیو وہاں رات جو ذرو ارڑن سالن میں تبدیل تھیو سالن میں یا مجھے رب جی قدرتا تا ارڑن سالن میں نکے جو قد ودھیو ارڑن سالن میں نقاش ودھی مجھو محبوب ویو وما ارسلناك الا رحمتا للعالمين محبوب رحمت بنجي آيو ان قاسم والله يوتي دير وارو ربا ورائن وارو محبوبا هاڑے ورائن وارو ہی رب جے دربار میں بھائیو تو دنیا حلے کیے دنیا بھی رہی تو اسا جو مصطفیٰ رب جو دیدار کرے مانگے تو بڑی دنیا جا چرچا شروع تھی مچھے کھڑی بھیج دستگیر قربان مجھے مصطفیٰ جے مقام دا مجھے محبوب جو سیر بھی بے مثالا مجھے محبوب جو معراج بھی بے مثالا نہ ایڑو دنیا میں کوئی سیر کرے سکدو نہ ایڑو دنیا میں کوئی معراج کے کئیو آنا کوئی کرے سکدو جیڑو تو اسا جے دل پر نبی معراج کہے مدینے میں بھی موجودہ ہر غلام وٹا کے تاکی سکے تو سائیں کو محبوب جے کرے ہوتے جاتے کاتے حاضر ناظر آتا پو معراج چھوکے آسمان تے بھی موجودہ زمین تے کو سیر کرن ائی معراج کر جو کیڑو ضرور ہو ہاڑے رچبا اللہ جو قران بدھو سمجھو ہی کو نہ رب تو فرمائے تو بعد الذی پاک آئے ما اللہ دی ذات دے سیر کرائے پاجے خاص بانے کے محبوب پاجے مرضی سا کاتے ویا محبوب کے معراج تے سیر رب کرایو وا کے گھرائے کہے گھرائیو جو اللہ گھرائیو کہے گھرائیو ادھاڑے ماں تو پوچھا کہا رب حاضر ناظر کو لے جا آئے نا رب حاضر ناظر آئے تا پوچھو گھرائی سے بتے محبوب گھرائی تو نبی مولا کے بکڑا داڑھا تا جاؤ سبحان اللہ نہ گھرائے تھا کبھی نہ جے پیٹ میں وٹھیو وجے ہی کو نہ ڈاڑھا تا جاؤ صحیح ادب کو ماں تو رب کو حاضر ناظر اپ اور رب محبوب کے مٹھے چھو گھرائے تے دیدار کرائے سا معلوم تھو رب کریم دنیا مارن کے دیکھا رہو مت کو اٹھی کرے نبی موجے روا ماں رب کریم مصطفیٰ کے دیدار تو کرایا سدرت الملتہ دے نوری ملائکم جو سردار جبریل پی رہے ہو براق پی رہے ہو نہ مصطفیٰ جے ہو جبریل تھی سکے ہو نہ براق تھی سکے ہو ارے جتے جبریل آئی براق جی اتہا ہے آپ نہ جے لالت کی اتہا بھی رہی ہے مصطفیٰ کے معراج کرائے اے لفظ بڑا نہیں تو سبحان اللہ جا انہیں دیکھ کرے معراج تھو
دنیا بارا محبوب کے پار جو نسب جل شان سسی کرے جوان در سب نبی دے شان ہک پاسے یا مصطفی دے شان آگے ہاتھ متھے کرے بھیج دے قربان وجا مصطفی دے مقام تے ہاں بدھ مجھے محبوب جو شام واہ جو یہ شادی بھی شادی ہے جے مصطفی جو معراج سبحان اللہ لاڈا کرن کرے سبحان اللہ جاؤ کن جو تمہاری خیال جو تھے کو راہ تو تھیا دو ل دھماکا چلا تو یہ بربادی کرے تھیا ایکڑو ٹروڑو گچے ماں نچرے نہ چھو تا بیو پیو آ ایکڑی مصیبت گھر ماں مجے نچھی تے بیچارہ دوستو کڑکی پیا چھو نہیں دی جڑے تو اسا جے گھر میں مصطفی جو دین ویو شریعت پئی مصطفی جی سنت ویو او چھو نہ بربادی دی جے کڑے گھر دا آباد تھیندا تے مصطفی دے اللہ اللہ دے ذکر سان آباد جسے مل گیا غم